السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي جهيم بن الحارث رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو يعلم المار بين يدي المصلي ماذا عليه من الإثم لكان أن يقف 40 خيرا له من أن يمر بين يديه متفق عليه. آج بلوغ المرام کا 16वां درس, یہ درس ہر سوموار کو انڈیا ٹائم کے مطابق رات 10 بجے نشر کیا جاتا ہے, سعودی ٹائم کے مطابق غالباً وہاں کے 7:30 بجے, اور دیگر ممالک میں اپنے ملک کے اعتبار سے یعنی ہندوستان کے 10 بجے کے اعتبار سے جہاں جیسے ٹائم ہوگا اس اعتبار سے ہر سوموار کو یہ درس ہوتا ہے. آج کا جو درس ہے باب سترۃ المصلی, نمازی کے سترے کا بیان, سترے کے تعلق سے انشاءاللہ دلائل کی روشنی میں بات کی جائے گی. سترا کہتے کس کو ہے, یہ پردے سے ہے, آڑ کے معنی میں ہے. نمازی اپنے سامنے کسی چیز کو رکھ کر کے اس کی آڑ بنا لے, چاہے وہ کھمبا ہو, دیوار ہو, لکڑی ہو, پتھر ہو, یا کوئی بھی چیز جسے انسان سترا بنا سکتا ہے, اسے سترا بنا کر کے وہ اپنی نماز کو شروع کر سکتا ہے. اب سترا واجب ہے, مستحب ہے, مندوب ہے, کیا ہے کیا نہیں, اس میں کافی اختلاف ہے. لیکن جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی کہ نماز پڑھنے والے شخص کو چاہیے کہ وہ اپنے آگے سترا بنا لے یعنی سترا رکھ لے اور نماز پڑھے, تو یہ حکم ہمارے لیے مسنون ہو جاتا ہے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قول قابل عمل اور اس کا انکار یہ درست نہیں ہے. سترے کو لے کر کے بہت سارے لوگ جھگڑنے لگتے ہیں. اگر کہیں بات رکھی جائے تو پرانے خیالات کے لوگ یہ بات کہتے ہیں, پرانے خیالات اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جن کے آبائی خیال جن کے ذہن میں بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہمارے باپ دادا ایسا کیا کرتے تھے, تو وہ لوگ یہ کہنے لگ جاتے ہیں یہ نئے مولوی آئے ہیں, نئے دور کے لوگ ہیں, نئی نئی باتیں لاتے ہیں. ایسے لوگ کو ہوش کے ناخن لینا چاہیے اور اپنی انا کو چھوڑ کر کے اور اپنی آبائی باتوں کو چھوڑ کر کے کتاب و سنت کا رجوع کریں, اور جو باتیں اہل علم آپ کے سامنے پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ ہوائی فائرنگ نہیں ہوا کرتی ہے, کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے اور نئی بات ہے, وہ ساری کی ساری باتیں دلائل کی روشنی میں امام ابن تیمیہ کا دور ہو, امام ابن قیم کا دور ہو, یا اس سے پہلے یا اس کے بعد امام بخاری کا دور ہو, چاہے امام مسلم کا دور ہو, امام نسائی کا دور ہو, امام احمد بن حنبل کا دور ہو, یا امام تیمیہ کے بعد کے بھی بہت سارے فقہا اور مجتہدین, علماء کرام, محدثین, شارحین, سب نے
وہ ساری باتیں نقل کی ہوتی ہے، بس علماء ان کی بات کو پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں اور دلائل کی روشنی میں عوام الناس کے سامنے صحیح مسئلہ پیش کرتے ہیں۔ وہ نئی بات اور نیا مسئلہ اور نئے مولوی نئی بات نہیں ہوتی ہے، یہ وہ لوگ جو بیچارے آبائی دین پر چلنے والے اور آبائی بات کو لے کر چلنے والے اور یہ سوچتے ہیں کہ ہمارے باپ دادا نے جو کر کے گزر گئے وہی صحیح ہے، اگر ہم یہ مان لیں تو یہ ہمارے جو پرانے آبا اجداد جو کیا کرتے تھے وہ غلط ٹھہرے گا۔ یہ بالکل جہالت پر مبنی بات ہوا کرتی ہے، کیونکہ ایسی باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کفار اور مشرکین کیا کرتے تھے اور جاہل قسم کے لوگ کیا کرتے تھے۔ اہل علم کا معاملہ یہ ہوتا تھا کہ دلائل مل جانے کے بعد وہ اپنے آبائی بات کو چھوڑ کر کے اور آپ ان کے پہلے نے کیا کیا وہ ساری کی ساری بات کو بھول کر کے دلائل کی روشنی میں وہ عمل اپنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ وضاحت کرنا ضروری تھا، اس لیے کہ سترے کے تعلق سے بات آتی ہے تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پہلے تو ایسا نہیں ہوا کرتا تھا، اب یہ نئے نئے مولوی آئے ہیں اور نئی نئی باتیں لے کر آئے ہیں۔ نہیں میرے دوستو، یہ نئی باتیں نہیں ہیں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث نئی نہیں ہو سکتی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہا جو کیا وہ آج سے 14 سال پہلے کا معاملہ ہے، یہ آج کا معاملہ نہیں ہے۔ ایسے تانے نہ دیا کریں، ایسی باتیں نہ کریں۔ سترے کے معاملے اکثر ایسا ہوا کرتا ہے کہ ایسی باتیں آ جاتی ہے۔ اب حدیث پیش کرنے سے پہلے آپ کے سامنے ایک بات پیش کر دوں کہ چاہے جماعت خانے کے اندر ہو یا پھر کسی یعنی چار دیواری کے اندر نماز پڑھ رہے ہو یا پھر میدان میں نماز پڑھ رہے ہو، ایک نمازی کو چاہیے کہ چاہے میدان میں ہو چاہے وہ بند کمرے میں یا چار دیواری کے اندر بڑے سے ہال میں نماز پڑھ رہا ہے اور آگے اتنی جگہ ہے کہ لوگ گزر سکتے ہیں، تو اس کو چاہیے کہ وہاں بھی سترا رکھے اور سترا کسی چیز کو بنائے، اس کے بعد پھر نماز وہ شروع کریں۔ آئیے آپ کے سامنے حدیث پیش کی جائے۔ 180 نمبر کی روایت، عن ابی جہیم بن الحارث رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو یعلم المار بین یدی المصلی ماذا علیہ من الاثم۔ حضرت ابو جہیم بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ حدیث کے راوی، وہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو یعلم المار بین یدی المصلی، کہ اگر مصلی کے درمیان سے یعنی مصلی کے سامنے سے گزرنے والا انسان جان لے ماذا علم الاثم، کہ نمازی کے سامنے سے گزر جانے میں کتنا گناہ ہے، اس چیز کا علم ہو جائے لکان ان یقف 40 خیرا له من ان یمر بین یدیہ، تو اس نمازی کے سامنے سے گزرنے سے بہتر وہ 40، صرف عام لفظ ہے 40، بعض حدیث میں سال کا تذکرہ ملتا ہے، تو 40 سال تک وہاں کھڑا رہنا وہ بہتر سمجھے گا۔ یہ بخاری مسلم دونوں کی روایت، اور بخاری کے الفاظ کے ساتھ جو روایت ہے، یہ جو الفاظ آپ کے سامنے پیش کیے بخاری کے الفاظ ہیں، اور امام بزار نے مسلم بزار کے اندر اسی دوسرے طریق سے ایک روایت نقل کی ہے جس کے اندر جو لفظ استعمال کیا ہے 40 خریفن کا لفظ استعمال کیا ہے، تو خریفن یعنی 40 سال، تو خریفن یہ موسم بہار کے مقابلے میں آتا ہے اور یہ موسم سال میں ایک بار آتا ہے، تو اسی لیے خریف کا لفظ استعمال کر کے محدثین اور شارحین نے اسے سال مراد لیا ہے۔ تو گویا معلوم ہوا کہ نمازی کے سامنے سے گزرنا اتنا بڑا گناہ ہے، اتنا بڑا گناہ ہے، اس گناہ کا تذکرہ کہیں نہیں ملتا ہے، لیکن اس کے لیے 40 سال تک کھڑے رہنا اس کو بہتر سمجھا جائے گا۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ انسان اگر کسی نمازی کے سامنے گزر جاتا ہے تو کتنا بڑا گناہ ہو سکتا ہے۔ تو اس حدیث سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ نمازی کے سامنے سے گزرنے سے بچنا چاہیے۔ 181 نمبر کی روایت، وعن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی غزوۃ تبوک عن سترۃ المصلی فقال مثل
मुअख़िरातिल रहली, अख़रजहु मुस्लिम। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हदीस के रावी रिवायत करती है कि नबी सल्लल्लाह कि उन्होंने कहा कि पूछा गया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फ़ी ग़ज़वे तबूक, ग़ज़वे तबूक में, यानी ग़ज़वे तबूक में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, पूछा गया अन सुतरतिल मुसल्ली, मुसल्ली के सुतरे के बारे में, यानी नमाज पढ़ने वाले के सुतरे के ताल्लुक से। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मिसल मुअख़िरातिर रजुली रहली के सुतरे का जो पैमाना और उसकी जो मकदार है वो कितनी हो। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऊँटनी के ऊपर जो कजावा रखा जाता है उस कजावे के पीछे की लकड़ी यानी जो पीछे का जो होता है हिस्सा उसकी जितनी लंबाई है उस लंबाई के मुताबिक सुतरा का की लंबाई होना चाहिए। यह उस शरीफ के अल्फाज हैं। तो इस हदीस से भी एक बात साबित होती है कि अगर जंगल में नमाज पढ़ना हो तो अपने आगे सुतरा किसी चीज़ को बना ले, उसके बाद नमाज चालू कर दे, इसलिए कि जंगल बहुत बड़ा है, कोई भी इंसान गुजरेगा तो वो उस सुतरे के उस तरफ से गुजर जाएगा। अगली रिवायत 182 नंबर रिवायत है। وعن صبرة بن معبد الجهني رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليستتر أحدكم في الصلاة ولو بسهم أخرجه الحاكم। حضرت صبرة بن معبد رضي الله تعالى عنه روایت کرتے ہیں کہ نبی صلى الله عليه وسلم نے فرمایا ليستتر أحدكم في الصلاة, چاہیے کہ تم میں سے کوئی انسان سترہ رکھ لے نماز میں, वलो भी सहमिन अगरचे तीर ही क्यों ना हो। इस हदीस को इमाम हाकिम ने, मुसनद हाकिम ने नकल किया है। इस हदीस से एक बात वाज़े होती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्र के सेगे साथ कहा लियस्ततिर, चाहिए कि तुम में से कोई शख्स नमाज में सुतर रख लें। गोया एक उसूल बयान किया जाता है अल-अम्र यक्तज़िल वुजूब, के अम्र जो है वजूब पर दलालत करता है, तकाजा करता है, यानी जितने भी अवामिर हैं वो वजूब पर दलालत करते हैं और वाजिब का तकाजा करते हैं, इल्ला ये कि कोई दलाइल के ज़रिए से उसके वजूब को ख़त्म किया जा रहा हो। तो यहाँ पर ऐसी कोई दलील नहीं मिलती है कि इस वजूब को ख़त्म करें। तो गोया मालूम हुआ कि इस उसूल और इस कायदे को सामने रखते हुए और हदीस के ज़ाहिर अल्फाज को देते हुए कि सुतरे को रखना इस कायदे के मुताबिक वाजिब दलालत करता है। और अल्लाह के रसूल ने वलो बिसहमिन कह कर के तो अगर जंग के मैदान में है और तुम्हारे पास कोई चीज़ नहीं है तो जो तीर तुम्हारे पास मारने के लिए है उस तीर को ही रख करके उसको सुतरा बना लिया जाए। 183 नंबर की रिवायत। وعن ابي ذر رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقطع صلاة المرء المسلم اذا لم يكن بين يديه مثل مؤخرة الرحل المرأة والحمار والكلب الاسود। حضرت ابو ذر رضي الله تعالى عنه روایت کرتے ہیں کہ رسول صلى الله عليه وسلم نے فرمایا कि मुसलमान आदमी की नमाज को काट देते हैं इज़ा लम यकुन बैन यदैही मिस्लु मुअख़्खिरतिर रहली, अगर ऊँट के ऊपर रखा हुआ जो कजावा है उसके पीछे की लकड़ी के बराबर अगर कोई चीज़ उस नमाजी के सामने ना हो तो उसकी नमाज को काट देते हैं। वो क्या क्या चीज़ है? अलमरअह औरत का गुज़रना, वल हिमार गधे का गुज़रना, वल कल्बुल अस्वद और काला कुत्ते का गुज़र जाना। ये हदीस से और वफ़ी ही और कुछ हदीस के अल्फाज के अंदर अल कल्बुल अस्वद शैतानुन, मुस्लिम शरीफ के अल्फाज के अंदर ये है कि काला कुत्ता ये शैतान होता है। और वह मुस्लिम के लिए भी ये कुछ अल्फाज और है हज़रत की रिवायत से ही, वो इसी तरह के अल्फाज हैं जिसके अंदर कुत्ते का लफ्ज़ नहीं है, यानी कुछ हदीस में कुत्ते का लफ्ज़ नहीं है सिवाय औरत और गधे का लफ्ज़ है। और इमाम दाऊद और इमाम नसई के जो अल्फाज हैं
جو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت منقول ہے, اسی قسم کی روایت, یعنی اسی الفاظ اور معنی کے ساتھ, دون آخر ہی, یعنی اس کے آخر کے علاوہ, یعنی القلب الاسود کا لفظ اس کے اندر موجود نہیں ہے. وقید المرء بالحائض, اور عورت کو جو قید کیا ہے وہ حائض والی عورت, یعنی حائضہ جو وہ عورت جس کو حیض آ رہا ہے, ایسی عورت کے گزر جانے سے نماز کٹ جاتی ہے, جس کا تذکرہ حدیث کے اندر آیا ہے. اب یہ دیکھتے ہیں کہ حدیث کے اندر یہ تین چیزوں کا ذکر آیا ہے کہ تین چیزیں ایسی جو نماز کو کاٹ دیتی ہے. عورت کا تذکرہ کے تعلق حدیث میں آیا کہ حیض والی عورت, ایک لفظ تو حدیث کے ظاہر سے معلوم ہوتا ہے, لیکن شارحین نے اس کے تعلق سے لکھا کہ عورت نماز کو کاٹ دیتی ہے, اس لیے کہا کہ عورت کے اندر لچک ہوتی ہے, اس لیے کہ حدیث میں آتا ہے کہ جب امام بھول جائے تو مرد اپنے زبان سے سبحان اللہ کہے اور عورت اپنے ہاتھ کے اوپر, یعنی اپنے بائیں ہاتھ کا یہ ظاہر اور دائیں ہاتھ کا باطن کو اپنے بائیں ہاتھ پر اس طرح سے مارے. اس لیے یہ حکم دیا جاتا ہے کہ عورت کی آواز میں بھی لچک ہوتی ہے, اس لچک سے امام فتنے پڑ سکتا ہے, اور عورت جو ہے اس کو کہیں کہیں فتنہ بھی کہا گیا ہے, کیونکہ اللہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں میں جو فتنہ ہوا تھا وہ عورت کو لے کر ہوا تھا. بن اسرائیل میں ایک عورت تھی جس کو لے کر فتنہ اٹھا تھا, تو یہ عورت کبھی کبھی فتنہ بن جایا کرتی ہے. تو اسی لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ عورت جب گزر جائے تو نماز وہ کاٹ دے گی, اس لیے کہ اس سے کئی طرح کے خیالات آ سکتے ہیں, شیطانی وساوس آ سکتے ہیں. اور حدیث میں آتا ہے کہ عورت جب بناؤ سنگار کر کے گھر سے نکلتی ہے اور وہ مرد حضرات بیٹھے ہیں وہاں سے ویسے گزر جاتی ہے تو گویا وہ شیطان ہے. اور حدیث میں یہاں تک آیا ہے کہ جب وہ جاتی ہے یعنی باہر نکلتی ہے تو شیطان اس پر جھانکتا اور تاکتا ہے. یہ ترمذی شریف کے الفاظ ہے اور مسلم شریف کے الفاظ, حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوعاً روایت ہے کہ عورت آتی ہے تو وہ شیطان کے صورت میں آتی ہے اور جب واپس جاتی ہے تب بھی شیطان کے صورت میں جاتی ہے. تو عورت بظاہر نحوست نہیں ہے, عورت بظاہر بری چیز نہیں ہے, لیکن اس فتنے میں پڑ جانے کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا ہے کہ عورت وہاں سے گزر جائے تو نماز وہ کاٹ دیتی ہے. اس لیے کہ حدیث کے اندر آیا کہ اگر کسی چیز میں نحوست ہوتی تو وہ عورت میں یا گھر میں یا گھوڑے میں ہوتی. تو اس حدیث کا مفہوم بیان کیا جاتا ہے کہ اگر نحوست کسی چیز میں ہوتی تو یعنی کسی چیز میں نحوست گویا نہیں ہے, نہ عورت میں نحوست ہے, نہ گھوڑے میں نحوست ہے, نہ گھر کے اندر نحوست ہے, یعنی نحوست دنیا میں کسی چیز کے اندر نہیں ہے. عورت کو عموماً منحوس مانا جاتا ہے, نحوست کسی چیز میں نہیں ہے. بس شریعت نے یہ جو کہا ہے یعنی حدیث کے اندر کہا گیا ہے کہ عورت نماز کو کاٹ دیتی ہے وہ اسی لیے کہ اس کے ذریعے فتنہ اٹھ سکتا ہے, یعنی کئی وساوس اور خیالات آ سکتے ہیں, شیطانی حربہ بھی ہو سکتا ہے, تو کئی طرح کی باتیں ہو سکتی ہے, تو اسی لیے کہا گیا ہے. ہاں, مائی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ نسل نماز پڑھتے تھے اور مائی عائشہ کے پیر ہٹاتے پھر آپ سجدہ کرتے تھے. تو اگر فتنے میں پڑھنے کا خدشہ نہ ہو تو یہ چیزیں وہاں پر لاگو نہیں ہوگی. اگر ویسے عام عورت گزر جاتی ہے اور حدیث کے الفاظ حائضہ عورت تو یہ خطرہ ہو سکتا ہے. دوسری چیز والحمار, اور گدھے کے گزرنے کے تعلق سے جو بتایا گیا ہے کہ گدھا گزر جائے تو نماز کاٹ دیتا ہے, وہ اس لیے کہ گدھے کی آواز کو پہلے ہی بری آواز کہا گیا ہے. ان نانکر الاسواد الاسوت الحمیر کے گدھے کی آواز جو ہے بہت بری مانی جاتی ہے, اور گدھے کی آواز بری مانے جانے کی وجہ یہ ہے کہ گدھا شیطان کو دیکھ کر وہ چلاتا ہے, چیختا ہے, اس لیے اسی آواز کو برا مانا گیا ہے. ورنہ شریعت کے اندر کسی جانور کو حقیر نہیں سمجھا جاتا ہے, اس کے شیطان کو دیکھ کر چلانے کی وجہ سے کہا یہ آواز سب سے نکیر اور بری آواز ہے. تو اسی لیے گدھے کے تعلق سے آیا ہے کہ گدھا گزر جائے تو نماز کاٹ دیتا ہے. اب کلب اسود, تو کالا کتا حدیث کے صاف الفاظ سے آتے ہیں وہ شیطان ہے, تو شیطان سامنے گزرے گا تو یہ چیز لاگو ہوگی. اور کتے کے تعلق سے کہ وہ کتے جو پالتو کتے ہوتے ہیں یعنی جس کو شریعت نے پالنے کا حکم دیا ہے وہ کلب معلم, ایسے کتے جو سکھائے گئے ہیں شکار کے لیے رکھے گئے ہیں, یا پھر وہ کتے جو ہماری چوکیداری کے لیے حفاظت کے لیے رکھے گئے ہوں وہ سکھائے ہوئے کتے اگر ہو تو الگ مسئلہ ہے, اس کے علاوہ جو بھی کتے گزریں گے تو نماز اس سے کاٹ دی جائے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عورت کتا یا پھر کوئی بھی آدمی اگر نمازی کے آگے سے گزر جائے تو کیا نماز بالکل ختم ہو جائے گی,
تو شارحین نے لکھا کہ نماز کا اجر ثواب کو کاٹ دیتی ہے. یقطع کا لفظ جو ہے اس کی شرح ایک ہی ہے, یقطع صلاۃ المرء المسلم, کہ مسلمان کی نماز کو کاٹ دیتی ہے. تو کاٹنے سے شرح ایک ہی گئی ہے کہ نماز کا جو مکمل ثواب 25 سے 27 گنا جو ثواب زیادہ ملتا ہے جماعت کے ساتھ پڑھنے میں, یعنی تنہا پڑھے تو اتنا ثواب کم ہوتا ہے. تو نماز ہی جب سترا نہ رکھ کے اور اس کے آگے سے کوئی گزر جاتا ہے تو گویا نماز تو اس کی ہو جائے گی لیکن نماز کا ثواب کاٹ لیا جائے گا. یہ حدیث صاف ہے. اگلی روایت ایک سو 84 نمبر روایت ہے. وعن سعید بن ابی سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا صلى احدكم الى شيء يستره من الناس فاراد احد ان يجتاز بين يديه فليدفعه فان ابى فليقاتله فانما هو شيطان. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا صلى احدكم الى شيء يستره من الناس, کہ جب تم میں سے کسی شخص کوئی شخص نماز پڑھتا ہے اور اس کے طرف سترا ہے, یعنی اس نے کسی چیز کو سترا بنایا ہے, اب فاراد احد ان یجتاز بین یدیہ, اب کوئی آدمی اس کے سامنے سے گزرنا چاہے, یعنی کوئی آدمی, اب انسان نماز پڑھنے کھڑا ہو گیا, اب آدمی نماز پڑھتے پڑھتے اس نے اپنے آگے سترا رکھا ہوا ہے, اب سترا اس نے رکھ لیا ہے اور سترا اور اس نمازی کے درمیان سے کوئی آدمی گزرنا چاہے تو اس کا کیا حکم ہے؟ فَلْيَدْفَعْهُ, اس کو روکے, اس کو روکا جائے گا. فَإِنْ أَبَى, اگر وہ انسان انکار کرتا ہے نہیں رکتا ہے, فَلْيُقَاتِلْهُ, تو اس سے قتال کیا جائے, یعنی اس سے مقاتل, یقاتل مقاتلتن باب فعلہ سے آتا ہے, تو آمنے سامنے ایک دوسرے کے ساتھ مقاتلہ کرنا, یعنی اس کو سختی کے ساتھ وہاں سے بھگانا. فَإِنَّمَا هُوَ شَيْطَان, اس لیے اگر وہ نہیں رک رہا ہے گویا وہ شیطان ہے. یہ بخاری مسلم دونوں کے اندر روایت موجود ہے. اور ایک روایت فَإِنَّمَا مَعَهُ الْقَرِين کے ایک روایت کے اندر ہے کہ یقیناً اس کے ساتھ اس کا دوست یعنی شیطان اس کا ساتھی ہے. حدیث کے اندر آتا ہے کہ کچھ لوگ ساتھی اور دوست شیطان ہوتے ہیں, تو یہی لفظ استعمال یہاں کیا گیا ہے. تو دیکھیے اس حدیث کے اندر جو کہا گیا ہے کہ جب نمازی کے سامنے سے کوئی انسان گزرے سترا اور نمازی کے درمیان سے اسے روکا جائے, اب اگر بالکل سامنے ہے تو ہاتھ سے روکے, یعنی ہاتھ سے لگا کر اسے روکا جائے, اگر تھوڑا دور سے ہے تو اس کو اشارہ کیا جائے, اگر نہیں سنتا ہے تو بڑی اس کو مارا جائے, اور ایسا نہ ہو کہ بالکل گتم گتھی پڑ جائے اور خوب جہاد کرنے لگ جائے اور کم پٹکی چالو ہو جائے, بلکہ تھوڑی سختی کے ساتھ ہاتھ جوڑ سے مارا جائے تاکہ اس کے اندر شیطان جو سوار ہے اور شیطان اس کو بے گمراہ کیا ہے, بہکایا ہے, وہ شیطان اسے دور ہو جائے اور وہ انسان اور اس انسان کو ہوش و حواس آ جائے. اگلی روایت 185 نمبر روایت ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول صلی اللہ علیہ وسلم قال اذا صلى احدكم فليجعل تلقاء وجهه شيئا فان لم يجد فلينسب عصا فان لم يكن فليخط خطا ثم لا يضره من مر بين يديه. حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اذا صلى احدكم فليجعل تلقاء وجه شيئا, تم میں سے کوئی شخص جب نماز پڑھے تو چاہیے کہ وہ اپنے سامنے کسی چیز کو رکھ لے, کوئی چیز کو اپنے سامنے گاڑ لے. فإن لم يجد فلينسب عصا, اگر کوئی چیز نہ پائے اس کے ساتھ لاٹھی اگر ہے تو لاٹھی کو ہی وہ وہاں پر گاڑ دے. فإن لم يكن, اگر لاٹھی بھی نہ ہو, فلیخط خطا, تو وہ لکیر بنائے. ثم لا يضره من مر بين يديه, پھر اس کو کوئی چیز نہیں نقصان پہنچائے گی جو اس کے درمیان جو گزر جاتا ہے اس کے سامنے سے, یعنی
इंसान नमाज पढ़ रहा है और उसके सामने सूत्रा उसने बना लिया, अब उसके सूत्रा के उधर से कोई गुजर जाता है तो कोई उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगी। यह मोहम्मद ने इसको नकल किया, इब्न माजा ने नकल किया है और इसको इमाम ने सही करार दिया है। वलम युसिब मिन मन मन ज़अम अन्नहु मुस्तरिब बल व हसन, बल्कि इसके अंदर कुछ लोगों ने कहा है कि यह सेहत को नहीं पहुँचती है और वो क्योंकि इसके अंदर इस्तराब है, तो इसके ताल्लुक से बाज़ मुहद्दिसीन ने कहा बल्कि वो ये रिवायत जो है हसन दर्जे तक पहुँच जाती है। अब देखिए इस रिवायत के अंदर जो बात बतलानी है वो ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुतरा बनाने पर इतना ज़ोर दिया है कि वो इंसान चाहे कुछ भी उसके पास हो सुतरा बना ले, चाहे लकड़ी हो चाहे कोई भी चीज़ मिल जाए, अगर कुछ भी ना मिले तो लकीर खींच ले। उस लकीर खींचने से यानी ऐसी जगह जो जंगल बयाबान के अंदर हो तो चाहिए कि वो किस अब लकीर बना ले। अब लकीर कैसी बनाए इसके सराहत हदीस के अंदर नहीं है, लेकिन कुछ शारहीन ने लिखा इसके ताल्लुक से कि मेहराब की तरह से ऐसी लकीर बना दी जाए, ये बतलाया है और कहा दाएं बाएं दोनों तरफ लकीर बनाई जाए, कई एक बात कही गई है। आखिर इस बाब की आखिरी रिवायत 186 नंबर की रिवायत है। وعن ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقطع الصلاه شيء, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نماز کو کوئی چیز نہیں کاٹتی ہے۔ ودرؤوا ما استطعتم, تو تم اپنی طاقت کے بقدر جو گزرنا چاہے اس کو روکو۔ دیکھیے روایت کے تعلق سے امام داؤد نے اس کو نقل کیا ہے, وفی سندی ضعف, اس کے سند کے اندر ضعف ہے۔ امام ائمہ اجر و تعدیل نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا ہے کیونکہ اس کی سند میں مجالد نامی راوی ہے جس کے متعلق کلام کیا گیا ہے, تو اسی لیے روایت ضعف پر محمول کی جاتی ہے۔ اور دوسری چیز کہ حدیث کے صاف الفاظ اس سے پہلے صحیح حدیث گزر چکی ہے جو متفق علیہ الفاظ کے ساتھ ہے کہ نماز کو کچھ چیزیں کاٹتی ہے, یعنی اس کے اجر و ثواب کچھ چیزیں کاٹتی ہے, اور اس حدیث کو اور اس حدیث کو سامنے رکھا جائے دونوں میں کچھ تضاد بھی ملتا ہے, تو جہاں پر ضعیف حدیث کا تضاد صحت سے والی روایت سے ہو تو صحت والی روایت کو ترجیح دی جائے گی اور ضعیف روایت کو وہاں سے ختم کر دی جائے گی۔ تو یہ باب سترے کا باب جو آپ کے سامنے کئی حدیث جو صاحب کتاب نے نقل کی ہے اس کو بیان کیا گیا, تو ساری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ سترا نمازی کو اپنے سامنے رکھنا چاہیے, چاہے سنت نماز ہو چاہے فرض نماز ہو, اس لیے کہ اگر سترا نہ رکھا جائے اور سامنے سے گزرنے والا گزر جاتا ہے تو وہ اللہ کی جانب سے آنے والی جو رحمت ہے اس رحمت کو کاٹنے کا سبب بن جاتا ہے۔ جو کاٹنے کا لفظ آیا ہے اس کا یہ بھی ایک مفہوم بیان کیا گیا ہے کہ رحمت کو کاٹنے کا سبب بن جاتا ہے۔ اب اگر سترا رکھ دیا جائے تو سترا اور نمازی کے درمیان جو ہے رحمت کا سلسلہ جو ہے وہ چالو رہتا ہے, اس کو کوئی چیز کاٹ نہیں سکتی۔ اب جو ہے اس کی دوری یعنی نمازی انسان ہے اس کی دوری کتنے دوری تک اس کا سترا ہونا چاہیے, تو وہ سجدہ جہاں تک کر سکے اس سے کچھ آگے تک سترا رکھ دیا جائے, اور اگر بہت زیادہ آگے اگر کہیں پر ہے اور بہت سے آگے سے کوئی گزر رہا ہے تو نماز کی مکمل ہو جائے گی, لیکن اس سترا نہ رکھنے کی وجہ سے اس کے ثواب میں کمی آئے گی۔ اور اگر انسان سترا رکھے بغیر نماز پڑھتا ہے تو وہ خود اپنی نماز کا ذمہ دار ہے, اور اگر سترا رکھے نماز پڑھتا ہے اس کے بعد وجود اگر سترے کے درمیان سے گزرنے کی کوشش کرتا ہے کوئی, تو اس وقت وہ انسان خود اس کا ذمہ دار ہوگا جو وہاں سے گزر رہا ہے, جو اس کے جو یہ گناہ ہے۔ اور جو حدیث کے اندر آیا ہے کہ اگر انسان جان لے کہ اس کا کتنا گناہ ہے تو وہ 40 سال تک رکنا پسند کر لے گا, تو اس حدیث سے ہی معلوم ہوتا ہے کہ اس کا ذمہ دار وہ گزرنے والا انسان ہوگا جو سترے کے رکھنے کے باوجود بھی ایسا کام کرتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم تمام مصلین کے لیے اللہ تعالیٰ سترے کی توفیق عطا فرمائے اور صحیح معنوں میں سمجھ کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم تمام لوگوں کو صحت یعنی سنت کے مطابق اور احادیث کے مطابق صحیح معنوں میں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔